پاکستان میرے پاکستانیوں، آج میں صرف آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں کشمیر کے اوپر۔ کشمیر کا سچویشن کیا ہے، اب تک ہم نے کیا کیا اور آگے ہم کیا کرنے جا رہے ہیں۔ یہ ضروری اس لیے ہے کہ یہ ایک اللہ کی طرف سے ہم ایک اس موڑ پہ کھڑے ہو گئے ہیں جو پاکستان کی یہ جو کشمیر پالیسی ہے اس کا ایک فیصلہ کن وقت آ گیا۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ میں آپ ساری قوم کو اعتماد میں لوں اور آپ کو ایگزیکٹ سچویشن کا بتاؤں کہ ہماری قوم کیا کرنے جا رہی ہے۔ پہلے تو یہ آج ہم اس جگہ پہ کیوں کھڑے ہیں؟ جب میری حکومت آئی تو ہماری پہلی کوشش یہ تھی کہ ہم اس ملک میں امن پیدا کریں تاکہ ہم لوگوں کے لیے نوکریاں، تجارت بڑھائیں، روزگار کے مسئلے ہیں، بلکہ ہمارے مسئلے وہی ہیں جو کہ ہندوستان کے بھی ہیں۔ وہاں بھی بے روزگاری ہے، وہاں بھی مہنگائی ہے، وہاں بھی کلائمیٹ چینج، یعنی جو موسم کی جو گرم ہو رہا ہے دنیا میں، موسم کلائمیٹ چینج، اس کی وجہ سے ادھر بھی گلیشیئر پگھلتے جا رہے ہیں اور آگے ان کو بھی مسئلے آنے ہیں، ہمیں بھی وہ آنے ہیں۔ تو ہماری کوشش یہ تھی کہ سب سے دوستی کریں۔ تو افغانستان میں بھی ہم نے شروع کر دیا پروسیس اور پوری کوشش کی کہ پرامن یہ پولیٹیکل سیٹلمنٹ ہو جائے، یہ جو ملٹری سولوشن سے ہٹ کے ایک پولیٹیکل سیٹلمنٹ ہو جائے، اور اللہ کا شکر ہے کہ وہاں کافی تیزی سے آگے بڑھ رہے ہیں امن کی طرف۔ ہندوستان سے ہم نے آتے ساتھ ہی بات کی اور آپ سب کے سامنے میں نے کہا کہ دیکھیں، آپ ایک قدم لیں گے، ہم دو قدم آپ کی طرف آئیں گے، اور جو ہمارا ایک ہی مسئلہ ہے وہ کشمیر کا، وہ ہم ڈائیلاگ کے ذریعے حل کر لیں گے۔ لیکن شروع سے ہی ہمیں مسئلے آنے شروع ہو گئے کہ ہم جو بھی ڈائیلاگ کی بات کرتے تھے ہندوستان سے تو وہ کوئی اور نئی بات شروع کر دیتے تھے، اور پھر موقع ڈھونڈتے تھے کہ کسی نہ کسی طرح پاکستان کے اوپر کوئی الزام لگایا جائے دہشت گردی کا۔ ہم نے سمجھا الیکشن آ رہی ہے اور الیکشن بی جے پی کی اینٹی مسلم، اینٹی پاکستان، ان کی کیمپین الیکشن کی چلنی تھی، تو ہم پھر پیچھے ہٹ گئے۔ بیچ اس کے بعد پلوامہ ہو گیا۔ جب پلوامہ ہوا، میں آپ سب کے سامنے تب بھی کئی دفعہ قوم کو آگاہ کیا کہ ہوا کیا وہاں۔ وہ ایک کشمیری نوجوان، یہ ظلم جو ہو رہا ہے کشمیر میں، اس کی وجہ سے اس نے اپنے آپ کو ہیومن بم بنا کے اڑا دیا، اور بجائے ہندوستان نے اس کا جائزہ لیتی کہ یہ کیوں ہوا ہے، کیوں ایک نوجوان اس انتہا پہ جاتا ہے کہ وہ اپنی زندگی کی پرواہ چھوڑ دیتا ہے اور اپنے آپ کو ایک بم بنا لیتا ہے، انہوں نے سیدھی ہمارے اوپر انگلی اٹھائی اور موقع ڈھونڈا کہ پھر پاکستان کو، جو دنیا کی نظر اٹھ جائے جو ظلم ہو رہا ہے کشمیر پہ، سارا بوجھ پاکستان پہ ڈالیں۔ پھر انہوں نے یہی کیا، اور ہم نے پوری کوشش کی ان کو بتانے کے لیے کہ اگر کوئی آپ کے پاس ثبوت ہے تو ہم ایکشن لینے کے لیے تیار ہیں۔ پھر ہم آرام سے بیٹھ گئے، الیکشن کی انتظار کی۔ ہم نے سوچا جب الیکشن ہو جائے گا اس کے بعد ایک نیا سچویشن آ جائے گا ہندوستان میں، اور شاید ان کی گورنمنٹ پھر بات چیت پہ مان جائے۔ لیکن جب الیکشن ہوا تو ہم نے دیکھا کہ انہوں نے پوری کوشش کی کہ پاکستان کو بینک کرپٹ کیا جائے۔ تو انہوں نے فیٹف کے اندر پاکستان کو بلیک لسٹ کرنے کی کوشش کی، ہر ملک کو انہوں نے کوشش کی، لابی کی کہ پاکستان کو بلیک لسٹ کیا جائے۔ تب ہم نے سوچا کہ اب ہمیں کوئی ان سے بات چیت کرنی نہیں چاہیے، کیونکہ ہم نے ریئلائز کیا یہ کوئی اور ایجنڈے پہ ہیں، اور ابھی ہم یہ دیکھ ہی رہے تھے کہ یہ کیا آگے کرتے ہیں۔ اس کے بعد یہ 5 اگست آ گئی اور انہوں نے کشمیر کو انیکس کر لیا، یعنی کشمیر میں اپنی ایکسٹرا فوج بھجوا کے، اور فیصلہ یہ کیا کہ جناب اب کشمیر ہندوستان کا حصہ بن گیا۔ اس میں یہ انٹرنیشنل جو یونائیٹڈ نیشنز کی سیکیورٹی کاؤنسل کی ریزولوشنز تھی اس کے بھی خلاف گئے، اپنے آئین کے بھی خلاف گئے، اپنے سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے فیصلوں کے بھی خلاف گئے۔ جو ان کے فاؤنڈنگ فادرز تھے، جس میں گاندھی اور نہرو تھے، نہرو نے جو وعدے کیے ہوئے تھے پرائم منسٹر نہرو نے کشمیر کے لوگوں سے، ان کے بھی خلاف گئے۔
हिंदुस्तान की जो सेकुलर कॉन्स्टिट्यूशन है, जो वो अब तक कहते आए थे कि हम सारे सबका हिंदुस्तान है और पाकिस्तान बनना गलत था क्योंकि हम यहाँ सारे बराबर के शहरी हैं, उन्होंने उसको भी, सेकुलरिज्म को भी ख़त्म कर दिया। और उन्होंने जो पैगाम दिया 5 अगस्त को, उन्होंने ये कहा कि जो हिंदुस्तान है वो सिर्फ हिंदुओं का है और बाकी सब सेकंड क्लास सिटीजन है। ये जो इनका फलसफा है, ये जो आरएस, जो बीजेपी का, जो बीजेपी की जब असल आरएसएस जो इनकी नजरियाती पार्ट विंग है, जो आरएसएस है वो 1925 में बनी, बीजेपी तो अभी बनी है। तो नरेंद्र मोदी भी आरएसएस के लाइफ मेंबर रह चुके हैं और आरएसएस ये वो पार्टी है, ये सबको, हम सबको पता होना चाहिए पाकिस्तान में। और हमें इसलिए पता होना चाहिए कि जब तक आपको ये ना पता हो कि आपका दुश्मन क्यों क्या कर रहा है, तो आप उसके रिएक्शन नहीं कर सकते। लिहाजा हमें समझना चाहिए कि सारा हो क्यों रहा है, क्यों हमारे से बात नहीं की, क्यों उन्होंने, जो हमारे दोनों के एक ही तरह के मफादात हैं, जिस तरह मैंने शुरू में भी बात की, गुरबत वगैरह वगैरह, क्यों उसके ऊपर बात नहीं की। तो इनकी एक कंसिस्टेंट पॉलिसी थी और वो पॉलिसी एक इनके नज़रिए के मुताबिक है। नज़रिया आरएसएस का है, आरएसएस का ये नज़रिया था कि जो हिंदुस्तान है वो सिर्फ हिंदुओं का है। आरएसएस का ये नज़रिया था कि अब जो अंग्रेज़ों से आज़ादी मिल रही है, ये अब वक्त आ गया है हिंदू राज का। और इसके, इस नज़रिए के अंदर एक नफ़रत थी मुसलमानों से। और मुसलमानों से क्यों नफरत थी? क्योंकि ये आरएसएस ये समझती थी कि हिंदू एक अजीम कौम थी और वो मुसलमानों ने कई सदियों से जो हुकूमत की उनकी वजह से वो अजीम नहीं बन सकी, और अब वक्त आ गया मुसलमानों को सबक सिखाने का। इसलिए वो हिटलर को और मुसोलिनी को, जो फैशिस्ट थे दूसरी जंग अजीम से पहले, उनको ये समझते थे कि बड़े अजीम लीडर, रोल मॉडल थे इनके। और आरएसएस के जो शुरू में लोग थे, जो इनके फाउंडिंग फादर्स थे, ये सारे ये फैशिस्ट आइडियोलॉजीज में मानते थे, रेसिस्ट आइडियोलॉजीज में मानते थे। और इन्होंने, इसी आइडियोलॉजी ने महात्मा गांधी को आज़ादी के बाद कत्ल किया। और यही आरएसएस थी जिसको 2-3 दफ़ा दहशतगर्द करके हिंदुस्तान की हुकूमतों ने साइडलाइन किया, यानी बैन किया। और यही आइडियोलॉजी थी जो कायद आज़म ने देख के, जो हिंदू मुसलमान यूनिटी के एम्बेसडर बने हुए थे, उन्होंने इसी आइडियोलॉजी को देख के उन्होंने पाकिस्तान मूवमेंट में शिरकत की। और उन्होंने तब मुसलमानों को बताते रहे कि ये आप अंग्रेज की गुलामी से हिंदुओं की गुलामी में जा रहे हैं, इसलिए आपको पाकिस्तान ज़रूरत है। जब प्राइम मिनिस्टर नेहरू गए इस दुनिया से, तो आहिस्ता आहिस्ता हिंदुस्तान में ये आइडियोलॉजी फैलती रही। और फिर इस आइडियोलॉजी ने बाबरी मस्जिद को तबाह किया, इस आइडियोलॉजी ने फिर गुजरात के अंदर मुसलमानों का कत्लेआम किया। ये वो आइडियोलॉजी है जो लोगों को पकड़ पकड़ के सड़कों के ऊपर मारती है, डंडों से मारते हैं आरएसएस के वो लोग, जो पिछले होम मिनिस्टर, जो बीजेपी के आने से पहले जो गवर्नमेंट थी हिंदुस्तान की, कांग्रेस की, उनके होम मिनिस्टर ने कहा कि आरएसएस के कैंप में दहशतगर्द पैदा हो रहे हैं, तैयार किए जा रहे हैं। ये वो दहशतगर्द हैं जो सड़कों पर जाके लोगों को मारते हैं, क्रिश्चियंस के ऊपर जो तशद्दुद किया उनके चर्चेस के ऊपर, ये वो आइडियोलॉजी है। और ये वो आइडियोलॉजी है जो आज हिंदुस्तान के ऊपर हुकूमत कर रही है। हमारे और आरएसएस के नज़रिए में क्या फ़र्क है? हमारा नज़रिया आता है कुरान से और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से। जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है वो मदीना की रियासत थी, और मदीना की रियासत के अंदर हमारे नबी ने सबके साथ मिसाक मदीना साइन किया। उन्होंने सेंट कैथरीन्स चर्च के साथ एक जो कॉन्ट्रैक्ट साइन किया कि हमेशा क़यामत तक हम तुम्हारी इबादत गाहों को तहफ़ देंगे। हज़रत अली का वाक़िया, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला के मुकाम, उनका जो मुकाम था इस्लाम में, फिर खलीफा वक्त है, एक अकलियती शहरी उनसे केस जीत जाता है, ये कोई आजकल की दुनिया में भी कोई तसव्वुर नहीं कर सकता। इस तरह का इस्लाम ने तहफ़्फ़ुज़ दिया था अपनी अकलियतों को, क्योंकि हमारी कुरान में कोई ज़बरदस्ती है ही नहीं।
اگر پاکستانی ناانصافی کرتا ہے اپنی اقلیتوں سے ہم اپنے نظریے اور اپنے دین کے خلاف جاتے ہیں، لیکن اگر آر ایس ایس اور بی جے پی اقلیتوں سے ظلم کرتی ہے تو یہ ان کا نظریہ ہے، یہ ہے ہمارے میں اور ان میں فرق۔ نریندر مودی سے بہت بڑی غلطی ہو گئی، وہ میں آج آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اور میں سمجھتا ہوں اور انشاءاللہ یہ وقت ثابت کرے گا کہ یہ کشمیر کے لوگوں کے لیے ایک تاریخی موقع مل گیا ہے آزاد ہونے کا ان کی غلطی کی وجہ سے، اور غلطی ہوئی تکبر میں۔ دنیا کی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں، بڑے بڑے فرعون آئے دنیا میں، لیکن جو تکبر ہے وہ اس سے انہوں نے ایسی غلطیاں کی کہ ان کی تباہی آئی۔ اور تاریخ ہے دنیا کی، جو دو بہت بڑی پاورز تھیں ہٹلر کی اور اس سے پہلے نپولین کی، دونوں اس تکبر کے اندر تباہ ہو گئی جب انہوں نے روس کو اٹیک کیا۔ تکبر کی وجہ سے میرے خیال میں نریندر مودی نے تاریخی بلنڈر کیا ہے، ہسٹوریکل بلنڈر۔ یہ اب دو چیزوں پہ یہ انہوں نے مان رکھ کے یہ کیا، ایک کہ یہ اتنا تشدد کریں گے کشمیریوں پہ کہ وہ چپ کر کے بیٹھ جائیں گے اور دنیا کچھ نہیں کہے گی، اور دوسرا ان کا پلان تھا کہ پاکستان کو آزاد کشمیر میں یہ کہیں گے کہ جناب یہ آزاد کشمیر سے دہشت گرد آ رہے ہیں، اسلامک ٹیررسٹ آ رہے ہیں، یہ جو انہوں نے ورڈز استعمال کرتے ہیں دنیا کو اپنے ساتھ ملانے کے لیے کہ جی ہمارا تو اسلامی دہشت گردی ہے، اسلامی دہشت گرد آ رہے ہیں اور اس کی وجہ سے ہم مجبور ہیں یہاں کرنے کے لیے، ان کو دہشت گرد مارنے کے لیے، عوام نہیں دہشت گرد مارنے کے لیے، اور دوسرا ہمیں پوری انفارمیشن مل چکی تھی کہ انہوں نے جس کو فالس فلیگ آپریشن کہتے ہیں کہ انہوں نے آزاد کشمیر میں کسی طرح کا، جس طرح بالا کوٹ پہ پلوامہ کے بعد حملہ کیا تھا، اس طرح انہوں نے حملہ کرنا تھا، اور دنیا کی نظر کشمیر سے اٹھا کے تو پاکستان پہ ڈال دے رہی تھی۔ ہماری کامیابی کدھر ہوئی ہے؟ اور اللہ کا شکر ہے کہ ہم دو چیزوں میں کامیاب ہو گئے، ایک ہم نے ایک دم اس ایشو کو انٹرنیشنلائز کر دیا، ہم نے دنیا کی ہیڈز، جو ہیڈ آف سٹیٹس تھے ان سے بات کی، ہم نے ان کی ایمبسی سے بات کی فوری طور پہ، ہم نے اپنے جو باہر پاکستانی تھے ان کو ہم نے میسج دی، جو ہیومن رائٹس آرگنائزیشنز تھی انہوں نے ڈیمونسٹریشنز کی، اور یونائٹڈ نیشنز کی سیکیورٹی کاؤنسل نے پہلی دفعہ 1965 کے بعد پہلی دفعہ انہوں نے کشمیر کے اوپر سیکیورٹی کاؤنسل نے اجلاس بلایا، اور اس اجلاس کے صرف بلانے سے ہی ہوا کہ کشمیر انٹرنیشنلائز ہو گیا۔ وہ ایک ایشو جو کوئی دنیا میں باہر بات کرنے کے لیے نہیں تیار تھا، دنیا نے اس کو ایک سمجھا کہ یہ انٹرنیشنل ڈسپیوٹ ہے۔ ایک تو یہ کامیابی ہو گئی، ایک آگاہ کر دیا دنیا کے جس طرح میں نے کہا ہیڈز آف سٹیٹس کو، اور تیسری چیز انٹرنیشنل میڈیا کو ہم نے بار بار بتایا اور انٹرنیشنل میڈیا نے بھی اس کو اٹھا لیا، تو اس کی وجہ سے کشمیر انٹرنیشنلائز ہو گیا۔ جو نریندر مودی کی حکومت سمجھ رہی تھی نہیں ہوگا۔ دوسری چیز کیا ہوا کہ جو ان کا خیال تھا کہ ایک آزاد کشمیر میں کچھ موومنٹ کر کے، کچھ اٹیک کر کے اور کہیں کہ جی یہاں سے دہشت گرد آ رہے تھے اس لیے ہم سب کچھ کر رہے ہیں، وہ بھی ہم نے فوری طور پہ ہم نے ساری ایمبسیز کو بتایا، ہم نے ساری دنیا کو بتایا کہ یہ کرنے جا رہے ہیں، پہلے سے ہم نے آگاہ کر دیا کہ یہ اب کریں گے۔ اس کے علاوہ ہماری فوج پوری طرح تیار ہو گئی، ہم نے اپنی فوج کو کہا، ہمیں انفارمیشن مل چکی تھی کہ کچھ کرنے لگے ہیں، ہماری فوج بھی پوری طرح تیار ہو گئی، تو وہ بھی ان کے لیے اب بڑا مشکل ہوگا کہ اب کسی قسم کا آپریشن کریں آزاد کشمیر میں، حالانکہ ہم پوری طرح تیار ہیں۔ میں پاکستان میڈیا کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اور ان کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں کہ اس سارے 5 اگست کے بعد جو جس طرح کا رول آپ نے پلے کیا اور جس طرح آپ نے اس ایشو کو اٹھایا ہے اور جس طرح آپ کی وجہ سے انٹرنیشنل میڈیا کو بھی سمجھ آئی ہے کہ یہ جو آر ایس ایس کی آئیڈیالوجی کیا ہے، اور میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ کا بھی بہت بڑا رول ہے اب کہ یہ جو آپ کشمیر کے اندر جو ظلم اور تشدد ہو رہا ہے، آپ نے یہ جو ہماری اب تحریک چلے گی اور انشاءاللہ یہ چلے گی جب تک کشمیر آزاد نہیں ہوتا، آپ نے اپنا رول پلے کرنا ہے۔ اب ہم نے کرنا کیا ہے؟ یہ تو سچویشن اب ہے، آگے کیا کرنا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ پہلے تو ہم سب فیصلہ کر لیں کہ اس ایشو کے اوپر اب ساری قوم نے کشمیر کے لوگوں کے ساتھ کھڑا ہونا ہے، وہ بڑے مشکل میں ہیں
اور ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ ساری قوم ان کے ساتھ کھڑی ہے. اس کے لیے کیا قدم اٹھانے ہیں؟ سب سے پہلے تو جس طرح میں نے پہلے کہا, میں کشمیر کا اب امبیسڈر بنوں گا دنیا میں. میں کشمیر کا جو حالات ہیں, جو پیغام ہے, جو سچویشن ہے, وہ میں دنیا میں لے کے جاؤں گا, دنیا کے میڈیا پہ اٹھاؤں گا. جن جن ہیڈز آف اسٹیٹ سے ابھی تک میری بات ہو چکی ہے ان سب کو میں نے آگاہ کیا, اور آگے بھی انشاءاللہ جن جن سے بات ہوگی میں ان کو سب کو بتاؤں گا کہ کشمیر میں ہو کیا رہا ہے اور ہمارا مقابلہ کس سے ہو رہا ہے. یہ کوئی عام حکومت نہیں ہے, یہ ایک ایسی حکومت ہے جو کہ ایک ایسے خوفناک نظریے پہ, آئیڈیالوجی پہ چل رہی ہے جس نے پہلے دنیا میں بڑی تباہی مچائی ہے. میں انشاءاللہ اپنی جو یونائٹڈ نیشنز کی تقریر ہے 27 تاریخ کو نیو یارک کے اندر, اس میں پوری دنیا کی کمیونٹی کو بتاؤں گا, اس کو پوری طرح اٹھاؤں گا. اس سے پہلے جب نیو یارک میں ہوں گا سارے لیڈر سے ملوں گا, ہم سب کو بتائیں گے. ہم اپنی مسلمان دنیا میں ساری جتنے بھی ابھی بھی میں بتا چکا ہوں ہیڈز آف اسٹیٹس کو, جتنے سے بھی بات ہوئی ہے آگے بھی بتاؤں گا. میں تھوڑا سا اپنے اخباروں میں پڑھتا ہوں کہ لوگ مایوس ہو جاتے ہیں, جی دیکھیں دنیا مسلمان ملک کچھ نہیں کر رہے. بالکل آپ کو مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اگر کئی مسلمان حکومتیں اس وقت مجبوری کی وجہ سے, تجارت کی وجہ سے اگر ابھی نہیں بھی ہیں, آج اگر نہیں بھی ہیں آگے ہمارے ساتھ آ جائیں گی. مجھے بڑی اچھی طرح یاد ہے جب بوسنیا کے اندر مسلمانوں کا قتل عام ہوا تو شروع میں کوئی بھی ان کے ساتھ نہیں تھا, ڈرتے تھے بات کرتے ہوئے کہ جی ہمیں کوئی بنیاد پرست نہ کہہ دے, ہمیں انتہا پسند نہ کہہ دے, کوئی مسلمان ان کے ساتھ نہیں تھا. لیکن آہستہ آہستہ جیسے میڈیا نے بوسنیا میں جو قتل عام ہوئے اس کو اٹھاتا گیا تو مجبوری بن گئی حکومتوں کی. اور یہ بھی میں آج آپ کو کہہ رہا ہوں کہ انشاءاللہ میں ذمہ داری لیتا ہوں, میں اس کو اٹھاؤں گا, ہمارے سارے جتنی ایمبسیز ہیں وہ اس کو اٹھائیں گی, جو انشاءاللہ باہر پاکستانی ہیں ہمارے, جو کشمیری ہیں, جو ہیومن رائٹ آرگنائزیشنز ہیں وہ سب اٹھائیں گی, ہم سارے لیگل فورمز جو بھی دنیا میں اویلیبل ہیں اس کے اندر اٹھائیں گے. یہ ہر فورم کے اوپر انشاءاللہ ہم لوگوں کو بتائیں گے کہ 80 لاکھ کشمیریوں سے کس طرح کا ظلم ہو رہا ہے. اور جب جب میں مغربی میڈیا کو جانتا ہوں, جیسے جیسے یہ چیزیں نکلتی آ رہی ہوں اور نکلتی آ رہی ہیں, کبھی مغرب کے اندر میڈیا میں ہندوستان کی تنقید نہیں ہوئی جو آج ہو رہی ہے. آج جو پاکستان کا اور کشمیر کا موقف ہے, میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ آج مغرب کا میڈیا اس کو اٹھا رہا ہے. اور جو اب انٹرنیشنلائز ہو چکا ہے کشمیر کا یہ سارا سلسلہ, اس کی وجہ سے آپ اٹھاتے جائیں گے آپ, اور ساری دنیا اب انتظار کرے گی اور ہم دنیا کو بتاتے رہیں گے کہ جیسی کرفیو اٹھا وہاں کیا ہوا ہے, کیا کس طرح کے حالات ہیں وہاں. یہ سارا میڈیا بھی انتظار کرے گا اور ہم بھی انشاءاللہ پاکستان ساری دنیا میں اس چیز کو اٹھائے گا. میں جو سارا مقصد اس کا آج کی آپ کا خطاب کا وہ یہ ہے کہ بہت ضروری ہے کہ کشمیر کے ساتھ دنیا کھڑی ہو یا نہ ہو, پاکستان کی عوام کھڑی ہو اور پاکستان کی حکومت کھڑی ہو, ہم ایک بن کے کشمیر کو پیغام دیں. وہ 80 لاکھ کشمیری جو اس وقت کرفیو کے نیچے ہیں, ہم ساری قوم ان کو پیغام دے کہ ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں. میں یہ چاہتا ہوں کہ ہر ہفتے ہم ایک ایونٹ کریں گے جدھر ساری قوم نکلے گی اس ایونٹ پہ, ہمارے اسکول, ہماری یونیورسٹیز, ہمارے آفس میں جو لوگ جا رہے ہیں, ساروں نے ایک آدھے گھنٹے کے لیے نکلنا ہے ہر ہفتے. اور وہ میں آپ کو بتاتا رہوں گا کیا ایونٹ ہوگا. لیکن اس جمعے کو 12 سے لے کے 12:30 تک میں چاہتا ہوں کہ جدھر بھی آپ ہیں کام روک کے آدھا گھنٹہ آپ نے کھڑے ہونا ہے پبلک کے ساتھ بتانے کے لیے کہ ہم کشمیر کے لوگوں کے ساتھ ہیں. گھروں میں جو لوگ ہیں وہ بھی باہر نکلے ہمیں گھروں کے باہر اور بتائیں کہ آج ہم کشمیر کے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں, اور تاکہ ان کے لوگوں کو پتا چلے کہ ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں. ان کو ضرورت ہے, کشمیر کے لوگ جو آج دیکھ رہے ہیں وہ ہماری طرف دیکھ رہے ہیں, اور ہم نے ان کو بتانا ہے کہ جب تک انشاءاللہ ان کو آزادی نہیں ملے گی ہم ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے. اور جب تک یہ جو اجلاس نہیں ہوتا 27 ستمبر کو نیو یارک میں, اس اجلاس تک ہم نے سب نے باہر نکل کے ہفتے میں ایک دفعہ, اور وہ ہم آپ کو ہر ہفتے بتائیں گے ہم کیا ایونٹ کریں گے,
اس ہفتے کو جمعے کو 12 سے 12:30 بجے تک ساری قوم نکلے گی اور انشاءاللہ اس کے بعد ہفتے کو بتائیں گے کہ اگلا ایونٹ کیا کریں گے. ہم نے جو یونائٹڈ نیشنز کا 27 کو اجلاس ہے اس تک ہم نے دنیا کو بتانا ہے اور کشمیر کے لوگوں کو بتانا ہے کہ دنیا کو بتانا ہے کہ کشمیر کے لوگوں کے اوپر کیا ظلم ہو رہا ہے اور کشمیر کے لوگوں کو بتانا ہے کہ ہم ساری قوم ان کے ساتھ کھڑی ہے. اور انشاءاللہ جو میرا ایمان ہے یہ وقت ثابت کرے گا کہ یہ جو انہوں جو ایک تکبر میں آ کے ہندوستان کی حکومت نے کیا ہے انشاءاللہ یہ وقت ثابت کرے گا کہ یہ وہ انہوں نے موقع دے دیا ہے کہ کشمیر کے لوگوں کو اب آزاد ہونے کا, کیونکہ جو آخری پتہ تھا وہ کھیل دیا انہوں نے. اس کے بعد اب وہ اور کچھ نہیں کر سکتے, اس کے بعد اب ہم کریں گے اور دنیا کرے گی. یہ اب یونائٹڈ نیشنز کے اوپر ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے. انہوں نے کیا تھا کشمیر کے لوگوں سے کہ ان کو حق دیں گے ریفرنڈم پلیبسائٹ کے ذریعے فیصلہ کریں کہ وہ ہندوستان کے ساتھ جانا چاہتے ہیں یا پاکستان کے ساتھ. وہ حق نہیں دیا گیا ان کو. اب جو ظلم ہو رہا ہے کشمیر کے اوپر اور جو ظلم ہونے جا رہا ہے یہ سب سے بڑی ذمہ داری اب یونائٹڈ نیشنز کی ہے کہ کیا یہ اب کمزور کی مدد کریں گے یا نہیں. اب تک بدقسمتی سے یونائٹڈ نیشن صرف طاقتور کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے. جب ایسٹ ٹیمور کو ریفرنڈم دیا گیا اور وہ آزاد ہو گیا انڈونیشیا سے مسلمانوں سے, لیکن کیا جب اب مسلمانوں کی میجورٹی جب وہ اب دیکھ رہی ہے یونائٹڈ نیشن جنہوں نے وعدہ کیا ہوا ان کے ساتھ, کیا اب ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے؟ اور میں یونائٹڈ نیشنز کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ 125 مسلمان آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں. صرف پاکستانی نہیں دیکھ رہا, صرف کشمیری نہیں دیکھ رہے, بلکہ وہ لوگ جو انسانیت میں بلیو کرتے ہیں دنیا کے اندر وہ بھی آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں. 125 مسلمان دیکھ رہے ہیں کہ کیا اب یہ مسلمانوں کے اوپر جب ظلم ہو رہا ہے کیا یونائٹڈ نیشنز ان کی مدد کرے گی یا نہیں, اور کیا یہ بڑے بڑے ملک صرف اپنی مارکیٹس کی طرف ہی دیکھتے رہیں گے. اور جس طرح مجھے عزائم نظر آ رہے ہیں یہ جو نریندر مودی کی حکومت ہے جو یہ نظریے کے اوپر جا رہے ہیں, یہ اگر مسئلہ جنگ کی طرف چلا گیا تو یاد رکھیں کہ نیوکلئر ہتھیار ہیں دونوں ملکوں کے پاس, اور جو نیوکلئر جنگ ہے وہ کوئی بھی نہیں جیتے گا. لیکن یہ نہیں کہ یہاں بھی تباہی مچے گی, یہ دنیا کے اوپر اس کے اثر جائیں گے. اس لیے ذمہ داری آج عالمی کمیونٹی کے اوپر ہے, بڑے بڑے جو سپر پاورز ہیں بڑے ملک ہیں ان کے اوپر ہے. اور دنیا آئے ہمارے ساتھ یا نہ آئے, پاکستان تو اب ہر حد تک جائے گا, ہر سطح پہ آخری سانس تک ان کے ساتھ جائیں گے. پاکستان زندہ باد.